अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज और खबरनामे में। मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। मैं हूं नाजिया कमल। नाज़रीन, खेल के अहवाल मैं समी इकबाल आपके साथ शेयर करूंगा। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का टेलीफोनिक राबता। बिजली की कीमतों में कमी का खैर मकदम। वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। मुश्किलात के बावजूद अवामी रिलीफ को अव्वलीन तरजीह दी। पाकिस्तान की तरक्की का सफर जारी रहेगा। दोनों रहनुमाओं का गजा में इसराइली मुजालिम पर बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों की खामोशी पर तशवीश का इजहार। फलस्तीनी बहन भाइयों की हिमायत के हवाले से पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह। वज़ीर आज़म का हर बैनुल-अक़वामी फ़ोरम पर निहत्ते फलस्तीनियों के लिए आवाज़ उठाने और पाकिस्तान की हिमायत के अज़्म का इआदा। मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ की बिजली की कीमतों में कमी पर अवाम को मुबारकबाद। मईशत में बेहतरी से आम आदमी की जिंदगी में बेहतरी आ रही है। बिजली की कीमतों में कमी से महंगाई मजीद कम होगी। हुकूमत की मुसलसल कोशिशों से महंगाई का खात्मा मुमकिन होगा। मोहम्मद नवाज शरीफ। सोशल मीडिया और ख़ास तौर से भारतीय चैनल्स जो हैं वो बेबुनियाद मन धड़क खबरें चला रहे हैं जिनका कि हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। कल नहीं तो परसों वो डेफिनेटली यहाँ से डिस्चार्ज हो जाएंगे। ये स्पेकुलेशन और ये बातें शुड कम टू एन एंड। सदर आसिफ अली जरदारी की सेहत में बतदरीज बेहतरी। 1-2 दिन तक अस्पताल से घर मुंतकिल हो जाएंगे। सदर ममलकत की सेहत के बारे में सोशल मीडिया पर झूठा प्रोपेगेंडा किया गया। ईद की नमाज से कबल उनकी तबीयत नासाज हुई। गुज़श्ता पीर की रात कराची मुंतकिल किया गया, जहां कोरोना की तशखीस हुई। सदर ममलकत के मुआलिज डॉक्टर आसिम हुसैन की मीडिया से गुफ्तगू। पाकिस्तान और IMF के दरमियान पहले जायजे के लिए स्टाफ लेवल मुआहिदा तय पा गया। मुल्क में माशी इस्तेहकाम आ चुका। तरसीलात ज़र में इजाफा, रुपए की कद्र मुस्तहकम, महंगाई में नुमाया कमी, आम आदमी तक समरात पहुंचना शुरू हो गए हैं। मुल्क में सरमायाकारी का फरोग जरूरी है। टैक्स टू GDP तनासुब आइंदा 3 साल में 13% तक ले जाएंगे। अमेरिकी टैरिफ को चैलेंज के साथ एक मौके के तौर पर देख रहे हैं। वजीर आजम की मंजूरी से आला सतह का वफ्द अमरीका जाएगा। अमरीकी टैरिफ के असरात से निमटने के लिए भी काम कर रहे हैं। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की न्यूज कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान में मादनी इनकलाब का आगाज। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 रेकोटेक और मादनी तरक्की का नया भाग। बलोचिस्तान से खैबर पख्तूनख्वा तक फैला टेथियान मेटलॉजेनिक बेल्ट सोने, तांबे, लोहे, कीमती पत्थरों और दीगर नायाब मादनियात से माला माल। रेकोटेक में दुनिया के बड़े सोने और तांबे के ज़खायर, माशी इस्तेहकाम के ज़ामिन। माइनिंग सेक्टर में मुकामी अफराद को तरबियत और रोजगार के सुनहरी मौक़े फराहम। रेकोटेक सिर्फ एक कान नहीं, पाकिस्तान के मादनी ख्वाब की ताबीर। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम के जरिए तरक्की और रोजगार की नई राहें खुलेंगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत सहूलत बाजार कायम करने का जायजा इजलास। सूबे भर में नए सहूलत बाजार कायम करने की मंजूरी। 13 नए सहूलत बाजारों की ज़ेर तकमील प्रोजेक्ट्स के लिए अगस्त की डेडलाइन मुकर्रर। सहूलत बाजारों को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने की भी मंजूरी। सहूलत बाजार कायम करने का मकसद कमजोर और मुतवस्सित तबके को अशिया खुरनोश कम निर्ख पर फराहम करना है। कायद मोहम्मद नवाज शरीफ के विजन के तहत महंगाई का खात्मा किया जा रहा है। मरियम नवाज। नफरत, गालम गलोच और जलाओ घिराव की नहीं, तरक्की की सियासत पर यकीन रखते हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की करप्शन की नई दास्तानें सामने आ रही हैं। करप्शन करके पैसे मुल्क को बदनाम करने के लिए सोशल मीडिया मुहिम पर लगाए गए। अवाम ने PTI का नफरत और इंतशार का बयानिया मुस्तरद कर दिया। उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम से कौमी मईशत को तरक्की देंगे। हुकूमत ने दिन रात मेहनत करके बिजली की कीमत में रिलीफ दिया है। माशी इस्तेहकाम से गैर मुल्की सरमायाकारी मुल्क में आएगी। पार्लिमानी सेक्रेटरी इत्तलात बैरिस्टर दानियाल चौधरी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। अफगान महाजरीन से मुतालिक वफाकी हुकूमत के फैसले पर मिनोअन अमल दरामद होगा। हुकूमत सब्र का मुजाहिरा कर रही है। रेड जोन में एहतजाज की इजाजत नहीं दी जा सकती। महरंग लागू की रिहाई से मुतालिक बलोचिस्तान हुकूमत का मौक़िफ़ वाज़ेह है। रियासत मुखालिफ तकरीरों पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तर्जुमान बलोचिस्तान हुकूमत शाहिद रिम की कोयटा में न्यूज कॉन्फ्रेंस।
کم عمر قبائلی نوجوان فتنۃ الخوارج کے ہاتھوں دہشت گردی کی آگ میں ایندھن بننے لگے. ہلاک دہشت گرد شہریار کی والدہ نے بیٹے کی ہلاکت کا ذمہ دار فتنۃ الخوارج کو قرار دے دیا. ماؤں سے اپنے بچوں کو خوارج کے پروپیگنڈے کا شکار ہونے سے بچانے کی اپیل. اس سے قبل روح اللہ نامی دہشت گرد کے والد نے بھی اپنے بیٹے سے لا تعلقی کا اعلان کیا تھا. پاکستان میں سرمایہ کاری کو فروغ دینے کا مشن. پہلے 3 روزہ اوورسیز پاکستانیز کنونشن کا 13 اپریل سے آغاز. کنونشن میں 500 مندوبین شرکت کریں گے. سمندر پار پاکستانیوں کو ملک میں سرمایہ کاری کے لیے راغب کیا جائے گا. بیرون ملک مقیم پاکستانی ہی ملک کے اصل سفیر ہیں. انہیں سرمایہ کاری کے لیے سہولتیں دینے سے ترقی کا نیا دور شروع ہوگا. ایم ڈی اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن افضال بھٹی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے عالمی ٹیرف میں اضافے کے اعلان کے بعد دنیا بھر کی مالیاتی منڈیاں شدید دباؤ کا شکار. گزشتہ 2 روز کے دوران امریکی سٹاک مارکیٹ میں ڈو جونز انڈیکس، نیسڈیک اور ایس این پی میں مسلسل گراوٹ جاری. ایشیائی سٹاک مارکیٹس میں میجر انڈیکسز میں بھی مندی کا رجحان ریکارڈ. چین کی جانب سے بھی امریکی مصنوعات پر 34% ٹیرف عائد کرنے کے بعد عالمی مارکیٹ میں کھربوں ڈالر کا نقصان. غزہ پر صہیونی فوج کے فضائی حملے. 24 گھنٹے کے دوران مزید 60 فلسطینی شہید. شمالی غزہ میں فلسطینی پانی کی بوند بوند کو ترس گئے. کھانے پینے کی اشیاء کی شدید قلت. اسرائیل کا جنوبی غزہ کے علاقوں سے مزید جبری بے دخلی کا الٹیمیٹم. گزشتہ 18 ماہ میں غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 50,669 ہو گئی. 1,15,000 سے زیادہ زخمی. جنگ بندی خاتمے کے بعد 19 لاکھ فلسطینی بے گھر ہو چکے. غزہ میں روزانہ کی بنیاد پر 100 بچے شہید یا زخمی ہو رہے ہیں. یونیسیف کی رپورٹ. گستاخانہ سوشل میڈیا پوسٹ کے خلاف مقبوضہ کشمیر میں زبردست مظاہرے. صورتحال کشیدہ. ڈوڈا اور کشتواڑ میں موبائل فون اور انٹرنیٹ سروسز معطل. بڑی تعداد میں بھارتی اہلکار تعینات. مظاہرین کا انتہا پسند ہندو کو سخت سزا دینے کا مطالبہ. کشمیریوں کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے کی کوشش کی گئی. کل جماعتی حریت کانفرنس کی گستاخانہ فعل کی شدید مذمت. بھارت میں مسلم مخالف وقف ترمیمی بل کے خلاف مسلمانوں کا مختلف شہروں میں احتجاج. متنازع بل سازش قرار. مقصد مسلمانوں کو پسماندہ اور ان کے حقوق کو غصب کرنا ہے. اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی. لوک سبھا کے بعد راجیہ سبھا نے بھی وقف ترمیمی بل گزشتہ رات دیر گئے پاس کر دیا. امریکی صدر ٹرمپ کی ایران کو براہ راست مذاکرات کی پیشکش. ایران سے براہ راست بات چیت کرنا بہتر ہے. ایک دوسرے کو بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. ایران مساحلت کار کے ذریعے بات چیت کرنے کا خواہاں ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ. ایران نے براہ راست بات چیت کے امکان کو مسترد کرتے ہوئے بالواسطہ بات چیت پر آمادگی ظاہر کی تھی. نیوزی لینڈ کا ون ڈے سیریز میں پاکستان کے خلاف کلین سویپ. تیسرے میچ میں کیویز کی 43 رن سے کامیابی. بارش کے باعث میچ 42 اوورز تک محدود. نیوزی لینڈ کے 8 وکٹوں پر 264 رنز. پاکستانی ٹیم 40 اوورز میں 221 رنز بنا کر آؤٹ. مائیکل بریسویل پلیئر آف دی میچ. بین سیئرز پلیئر آف دی سیریز قرار پائے. نیوزی لینڈ کے خلاف تیسرے ون ڈے میچ کے دوران افغان شائقین کی قومی پلیئر سے بد زبانی. پاکستانی ٹیم انتظامیہ کی مذمت. 2 افغان شائقین کے کرکٹر خوشدل شاہ سے ہاتھا پائی کی کوشش. نازیبا الفاظ بھی ادا کیے. پاکستانی ٹیم کی شکایت پر غیر ملکی شائقین کو اسٹیڈیم سے باہر نکال دیا گیا. اور سعودی پروفیشنل فٹ بال لیگ النصر نے الہلال کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دے دی. کرسٹیانو رونالڈو کے 2 گول. پوائنٹس ٹیبل پر نصر 54 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر موجود. الاتحاد کو پہلی اور الہلال کو دوسری پوزیشن حاصل.
नाज़रीन, हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे में सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने टेलीफोन पर राबिता किया और बिजली की कीमतें कम करने पर शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि मुश्किलात के बावजूद अवामी रिलीफ को तरजीह दी। ये मिशन और मुल्क की तरक्की का सफ़र जारी रहेगा। दोनों रहनुमाओं ने गजा में निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इसराइल की बिला इश्तियाल बमबारी और जुल्म सितम पर बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों की खामोशी पर तशवीश का इज़हार किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि सिहूनी जुल्म जबर के शिकार निहत्ते फ़लस्तीनी बहन भाइयों की हिमायत के हवाले से पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह है। उन्होंने गजा पर सिहूनी जुल्म जबर के खिलाफ हर बैनुल-अक़वामी फ़ोरम पर आवाज़ उठाने और पाकिस्तान की हिमायत जारी रखने के अज़्म का इयादा किया। मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की तरफ से बिजली की कीमतों में कमी पर आवाम को मुबारकबाद दी है और कहा है कि बिजली की कीमतों में हालिया कमी से महंगाई में मज़ीद कमी होगी। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि मुल्क की मईशत में बेहतरी से आम आदमी की ज़िंदगी में बेहतरी आ रही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर ने कहा कि हुकूमत गरीबों और मिडिल क्लास की ज़िंदगी में आसानी लाने के लिए भरपूर इक़दाम कर रही है और इन मुसलसल कोशिशों से महंगाई का खात्मा मुमकिन होगा। मोहम्मद नवाज शरीफ ने सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल को पार्टी की सूबाई सतह पर इजलास बुलाने और इसमें अवाम को रिलीफ के हुकूमती इक़दाम की तहसीन करने की हिदायत की। सदर आसिफ अली जरदारी के मुआलिज डॉक्टर आसिम हुसैन ने कहा है कि सदर मुमलकत का इलाज जारी है और उनकी सेहत बतदरीज बेहतर हो रही है। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर आसिम हुसैन ने कहा कि सदर आसिफ अली जरदारी की सेहत के बारे में सोशल मीडिया पर मनगढ़ंत प्रोपेगेंडा किया गया। वो बिल्कुल ठीक है, मेडिकली फिट हैं, उनको उनके स्पेशलिस्ट देख रहे हैं, इन्फेक्शियस कंट्रोल के डॉक्टर। कल नहीं तो परसों वो डेफिनेटली यहाँ से डिस्चार्ज हो जाएंगे। सोशल मीडिया और ख़ास तौर से भारतीय चैनल्स जो हैं वो बेबुनियाद मन धड़क खबरें चला रहे हैं जिनका कि हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है और वो बिल्कुल गलत है। और मैं समझता हूँ कि अब ये स्पेकुलेशन और ये बातें शुड कम टू एन एंड। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान पहले जायजे के लिए स्टाफ लेवल मुआहिदा तय पा गया है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि अमरीका हमारा बेहतरीन तिजारती शराकतदार है। अमरीका के साथ मुज़ाकरात पर गौर कर रहे हैं। तफसील जानते हैं फहद अजीज से। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि वज़ीर आज़म की क़यादत में काबीना ने सख्त फैसले किए जिनके बदौलत मुल्क की मईशत को इस्तेहकाम मिला है। उन्होंने कहा कि महंगाई में नुमाया कमी आई है और आम आदमी तक समरात पहुँचना शुरू हो गए हैं। आम आदमी में की ज़िंदगी में क्या फ़र्क आया है, एंड आई थिंक दैट इज़ अ वेरी क्रिटिकल क्वेश्चन और ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये जो इन्फ्लेशन में कमी आई है इसको हम पास ऑन करें। What we have seen is rising foreign exchange reserves on the back of very strong remittances, and you have seen that for the first 2 months of Q3 in this fiscal year as well. They are up 32% year on year. If we stay on this trajectory, so inshallah we'll get to about $36 billion or thereabouts of annual remittance flows in this country, which would be an all-time high. वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि अमरीकी टैरिफ को देखने के लिए 2 कमेटियां बनाई हैं। वज़ीर आज़म की मंजूरी से आला सतह का वफ़द अमरीका जाएगा। The Prime Minister has constituted 2 committees. With the approval of the Prime Minister, we intend to send a high-level delegation. We want to be a partner, which is a long-term strategic partner, and we are working on the package as of now, and we'll finalize that so that this discussion can go forward with the US administration. वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना था कि टैक्स के निज़ाम में इस्लाहात से टैक्स फाइलर्स की तादाद में नुमाया इजाफा हुआ है। फहद अजीज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 पाकिस्तान में मादनी इनकलाब का आगाज करेगा। बलूचिस्तान से खैबर पख्तूनख्वा तक फैली
तेतियान मेटलोजेनिक बेल्ट सोने, तांबे, लोहे, कीमती पत्थर और दीगर नायाब मादनियात से मालामाल है। रेकोडेक में दुनिया के बड़े सोने और तांबे के ज़खायर शामिल हैं। पाकिस्तानी नौजवान अर्जेंटीना और ज़िम्बिया में माइनिंग की जदीद तालीम हासिल कर रहे हैं। नेशनल मिनरल हार्मोनाइजेशन फ्रेमवर्क 2025 के जरिए सरमायाकारी के लिए साजगार माहौल की बुनियाद रख दी गई है। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम के जरिए वसाइल से मालामाल इलाकों में तरक्की और रोजगार की नई राहें खुलेंगी। नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने सूबे भर में नए सहूलत बाजार कायम करने की मंजूरी दे दी है। लाहौर में इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि सहूलत बाजार कायम करने का मकसद कमज़ोर और मुतवसत तबके को अशिया खुरनोश कम नरखों पर फराहम करना है। उन्होंने कहा कि कायद मोहम्मद नवाज शरीफ के विजन के तहत महंगाई का खात्मा किया जा रहा है। वज़ीर आला ने सहूलत बाजारों की शमसी तवानाई पर मुंतकली का हुक्म देते हुए 69 करोड़ से ज़ायद फंड्स की भी मंजूरी दी। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर नौशहरा, विरकाम, बोरीवाला, कबीरवाला, सांगला और जलालपुर में सहूलत बाजार कायम किए जाएंगे। बहावलपुर, अटक और मरी में भी इजाफी सहूलत बाजार कायम करने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने गढ़ी खुदाबख्श लाड़काना में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मज़ार पर हाज़िरी दी, फूल चढ़ाए और फातिहा ख़्वानी की। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, शहीद मीर मुर्तज़ा भुट्टो और शहीद मीर शाहनवाज भुट्टो के मज़ार पर हाज़िरी दी, फूल चढ़ाए और फातिहा पढ़ी। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने मादर जमहूरियत बेगम नुसरत भुट्टो और बेगम अमीर भुट्टो के मज़ारात पर भी हाज़िरी दी, फूल चढ़ाए और फातिहा पढ़ी। पार्लिमानी सेक्रेटरी इतलात व नशरियात बैरिस्टर दानियाल चौधरी का कहना है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में मौजूदा हुकूमत ने मुल्क को इक्तिसादी तबाही से निकाल कर तरक्की की राह पर गामजन कर दिया है, जबकि माजी में तब्दीली के दावेदारों के दौर में करप्शन की खौफनाक दास्तानें सामने आ रही हैं। तफसील बता रहे हैं मोहम्मद अशफाक खान। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में दनियाल चौधरी ने कहा कि जब हमें हुकूमत मिली तो महंगाई, बिजली, लोड शेडिंग तारीखी बुलंद सतह पर थी। पाकिस्तान में कोई सरमायाकारी करने पर तैयार नहीं था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत दिन रात मेहनत करके महंगाई की शरह को मुल्क की तारीख की कम तरीन सतह पर लाई। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट बेहतरीन स्टॉक मार्केट करार दिया जा रहा है। बिजली की बिलों में भी नुमाया कमी की गई। जिस तरह ये हाथ पांव बांध कर पिछली हुकूमत छोड़ के गई थी कि ये मुल्क डूब जाए, जो ये लेटर्स लिखते थे IMF को कि पाकिस्तान को दिवालिया होने दो, पाकिस्तान के गरीब बेरोजगार के साथ मुआहदा ना करो, ये हमें लहू लहान करके गए थे और सवाल पूछते थे कि खून क्यों निकल रहा है। हाथ बांध के गए थे और पूछ रहे थे कि ये लोग तैर क्यों नहीं रहे, डूब क्यों रहे हैं। उसका जवाब है कि हमने हर मरहले को एड्रेस किया, हर मरहले को हम आगे लेके चले और इंशाअल्लाह आज ये रिलीफ जो है इससे और रिलीफ भी आएंगे। दनियाल चौधरी ने कहा कि दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में बिलियन ट्री मंसूबे, मसाजिद, ज़कात फंड समेत हर शोबे में अरबों रुपए की करप्शन की दास्तानें सामने आ रही हैं। जहां हम लैपटॉप्स देते हैं, जहां हम ट्रांसपेरेंसी की बात करते हैं, वहां हम पे तनकीद करने वाले अपनी यूनिवर्सिटियों की और एजुकेशन सिस्टम में जो करप्शन हो रही है वो रोज हमारे सामने आ रही है। जो करप्शन के ठेकेदार बने थे उन्होंने केपी में पिछले 10 साल से नैब को ताले लगा दिए थे, एहतसाब कमीशन का हेड नहीं लगा सके। दनियाल चौधरी ने कहा कि करप्शन के दावेदारों ने अपने सूबे में एहतसाब कमीशन खत्म कर दिया, जबकि वफाकी और पंजाब हुकूमत ने सरकारी टैकों में करप्शन के खात्मे के लिए बोली के निज़ाम को पोर्टल पर मुंतकिल कर दिया। दनियाल चौधरी ने कहा कि मुस्लिम लीग नून गाली गलोच, नफरत और जलाओ गिराव की सियासत पर यकीन नहीं रखती, बल्कि तरक्की, खुशहाली और अवाम खिदमत के वादों को अमली शक्ल देने पर यकीन रखती है। मोहम्मद इशफाक खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पंजाब की वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा है कि मुल्क की क़यादत की जानिब से बिजली की कीमतों में कमी से अवाम और सनतों को फ़ायदा होगा। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत अवाम को सहूलतें फराहम करने के लिए तमाम वसाइल फराहम कर रही है। रिपोर्ट कर रही हैं अस्का मकसूद। अज़मा बुखारी ने कहा कि फसाद पार्टी को अवाम को दिया गया रिलीफ अच्छा नहीं लगता, जिसकी वजह से बिजली की कीमतों में कमी कुछ लोगों के लिए तकलीफ का बायस है। सूबाई वज़ीर इत्तलात ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन की रोज बरोज नई दास्तानें सामने आ रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा में अपनी ही पार्टी के वुज़रा एक दूसरे पर करप्शन के इल्जामात लगा रहे हैं। एक फसाद पार्टी है जिसको जो है वो पाकिस्तान का रिलीफ कभी भी अच्छा नहीं लगता। एक तकलीफ का मुकाम है कि जिन्होंने IMF को ख़त भी लिखे, IMF के जो है वो जाकर दफ्तरों के नीचे धरने भी दिए, पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें भी की। इतनी सारी करप्शन की दास्तानें आ रही हैं KPK की, और कोई और नहीं कर रहा, खुद आपस में वो कह रहा है तू भी चोर है, वो कह रहा है तू भी चोर है। चित्राल में एक जंगलात के हवाले से एक खबर आई है
جس میں قومی خزانے کو 866 کروڑ 866 کروڑ کا بھاری نقصان پہنچایا گیا ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات نے کہا کہ وزیر اعظم کی طرف سے کچھ دنوں میں عوام کو ایک اور خوشخبری سنائی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ملکی معیشت درست سمت میں گامزن ہو چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی طرف سے پنجاب بھر میں عوام کو جو ریلیف دیے گئے، یہ ریلیف آج تک کسی حکومت نے نہیں دیے۔ رمضان سہولت بازار، اس کے اندر عوام کو 1 ارب 11 کروڑ روپے کی جو ہے وہ بچت ہوئی ہے۔ ان تمام جو سبسیڈائزڈ چیزیں ان سہولت بازاروں کے ذریعے اعلیٰ کوالٹی کی چیزیں جو ہے وہ لوگوں کو ملی۔ یہ ریکارڈ قائم کیا ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت نے۔ 13 نئے سہولت بازار جو ہیں وہ اگست تک قائم کرنے کا حکم صادر فرمایا ہے انہوں نے۔ لاہور میں 14 مقامات پر پائلٹ پروجیکٹ جو ہے وہ شروع کرنے کا چیف منسٹر صاحبہ جو ہے انہوں نے اعلان کیا ہے، جو ہے سہولت آن دی گو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے پنجاب کی عوام کو ریلیف فراہم کرنے کا جو بیڑا اٹھایا ہے وہ جلد از جلد اسے پایہ تکمیل تک پہنچائیں گی۔ ازکا مقصود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے گھریلو صارفین اور صنعتوں کے لیے بجلی کی قیمتوں میں نمایاں کمی کے اعلان کو ہر طبقے کے عوام نے سراہا ہے۔ کراچی کی تاجر اور کاروباری برادری نے بھی وزیر اعظم کے اس فیصلے کو خوشائند قرار دیا ہے۔ تفصیل ضمیر عباس سے۔ مہنگائی سے متاثرہ عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے حکومت نے بہت اقدامات کیے ہیں، جس کی وجہ سے مہنگائی کی شرح 57 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی ہے۔ وزیر اعظم نے مزید ریلیف فراہم کرنے اور کاروبار کے فروغ کے لیے بجلی کے نرخوں میں نمایاں کمی کا اعلان کر کے عوام کو عید کا تحفہ دے دیا۔ کراچی کے کاروباری حضرات اور تاجر برادری بھی اس فیصلے سے بہت خوش نظر آ رہے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، بزنس کمیونٹی ان کی جو اچھی چیزیں ان کو بھی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ قدم جو لیا جس سے بجلی کی قیمت جس سے کمی کی، جس سے آنے والے دنوں میں جو پروڈکشن پرائسز ہیں اس میں جو ہے وہ کافی کمی آ جائے گی۔ یہ کافی ٹائم سے جدوجہد کر رہے تھے کہ آئی پی پیز کا جو میٹر ہے وہ ریزالو ہو جائے، تو بالآخر جو ہے اس سے جو آئی پی پیز کو جو دینے پڑ رہے تھے اب وہ دینے نہیں پڑیں گے۔ اس کا جو بینیفٹ ہے وہ پبلک کو ملے گا۔ یہ بجلی کا یونٹ 7.5 روپے قریب کم کیا گیا ہے، وہ ایک خوش آئین ہے۔ شہباز شریف کو میں سلام پیش کرتا ہوں، اور یہ فیصلہ یہ وقت کی ضرورت تھی۔ صنعتیں بھی اب رن کریں گی۔ گھریلو صارفین پہ جو 7.5 روپے یونٹ کم کیا گیا ہے، وہ بھی گھریلو صارفین جو کہ نوکری پیشہ ہیں اور مڈل طبقہ ہے، ان کے لیے بھی ایک اچھا ریلیف انہوں نے اناؤنس کیا ہے۔ خوشائن عمل ہے، اس سے کاروباری مواقع بھی لوگوں کو ملیں گے اور جو ہے کاروبار بھی بہتر ہوگا۔ اس سے جو ہے صنعتیں چلیں گی تو اس ملک کا پہیہ چلے گا، لوگوں کو روزگار ملے گا۔ تو ہمارا کیونکہ تعلق الیکٹرانک سے ہے اور ہماری جو چیزیں ہیں وہ سب الیکٹرک سے چلتی ہیں، جب یہ یونٹ کم ہوں گے اس سے جو ہے ہمارے کاروبار میں جو ہے بہتری آئے گی۔ تاجروں اور صنعت کاروں کا کہنا ہے کہ بجلی کے فی یونٹ قیمت کم کرنے سے ملک میں معاشی سرگرمیوں کو فروغ حاصل ہوگا اور نئی ملازمتوں کے مواقع پیدا ہوں گے۔ ضمیر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ سیاستدانوں نے بھی صنعتی اور گھریلو صارفین کے لیے بجلی کی قیمتوں میں نمایاں کمی کے حکومتی فیصلے کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ صنعتوں کو سستی بجلی کی فراہمی سے ملک میں معاشی سرگرمیوں میں تیزی آئے گی۔ تفصیل بتا رہے ہیں رانا افتخار احمد اپنی رپورٹ میں۔ مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں نے کہا ہے کہ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے بجلی سستی کرنے کا جو اعلان کیا ہے وہ یقیناً ایک قابل ستائش عمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام اور تمام شعبے مہنگی بجلی کی وجہ سے بری طرح متاثر ہو رہے تھے اور مختلف حلقوں کی جانب سے بجلی کی قیمتوں میں کمی کا بھی بار بار مطالبہ کیا جا رہا تھا۔ سب سے بڑا ریلیف عوام کو ملا ہے وہ بجلی کی قیمتوں میں کمی کا ہے۔ اس سے انڈسٹری چلے گی، لوگوں کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں گی اور روزگار ملے گا، اور یہی انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں حکومت سے کہ آنے والے وقت میں وہ اس طرح کے جو اقدامات ہیں وہ کریں گے۔ بجلی کی قیمتوں میں کمی سے نہ صرف عوام پر مالی دباؤ کم ہوگا بلکہ پیداواری لاگت میں کمی سے صنعتوں کو بھی فروغ ملے گا، اور اس کے ساتھ بند صنعتی یونٹ بھی فعال ہوں گے جس سے روزگار کے نئے مواقع بھی پیدا ہوں گے۔ پرائم منسٹر صاحب نے بڑا اچھا یہ قدم اٹھایا ہے۔ ہماری جو صنعت کا پہیہ ہے وہ بھی انشاءاللہ اب چلے گا، کیونکہ انشاءاللہ تعالی یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی۔ میں چودھری شجاعت صاحب کی طرف سے اور شافع صاحب اور سالک صاحب کی طرف سے آج نمائندگی کرنے آیا ہوں۔ پوری دنیا میں ایک ایسا جال بچھائیں کہ پوری دنیا میں پتہ چلے کہ واقعی پاکستان ہے تو ہم سب ہیں۔ یہ پہلی بار ہماری ایسی حکومت آئی ہے جنہوں نے اتنے پازیٹیو سٹیپس لیے ہیں
اور آج سے پہلے ایسی کوئی بھی حکومت نہیں تھی جس کو اتنا خیال آیا ہو. اس سٹیپ کی وجہ سے بہت ہی فیملیز کو ریلیف ملی ہے. بجلی کی قیمتوں میں کمی سے کاروباری اور تجارتی سرگرمیوں میں تیزی آئے گی. کاروباری لاگت میں کمی سے مہنگائی بھی کم ہوگی. رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. پاکستان ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچررز الائنس نے حکومت کی طرف سے بجلی کی قیمتوں میں نمایاں کمی کے اقدام کو سراہا ہے. الائنس کے پیٹرن ان چیف ظفر چودھری اور دیگر تاجر رہنماؤں نے لاہور میں پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ صنعتی صارفین کو ریلیف سے کاروباری اور تجارتی سرگرمیوں کو فروغ حاصل ہوگا. انہوں نے کہا کہ ملکی معیشت کی بہتری کے لیے کیے جانے والے اقدامات کے ثمرات عوام تک پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. لاہور کے بڑے تاجروں نے اس موقع پر ملکی معیشت کے استحکام کے لیے حکومتی کوششوں کا بھرپور ساتھ دینے کا اعلان کیا. حکومت کی جانب سے بجلی کی قیمتوں میں نمایاں کمی کے اعلان سے عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے. عوام نے وزیر اعظم کے اعلان کو خوشائن قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں کمی سے معاشی سرگرمیوں میں اضافہ ہوگا. جیسا جو مزدور طبقہ ہے، جو غریب عوام ہے، اس کے لیے یہ کافی ریلیف ہے. ان کا بہت شکر گزار ہیں ہم لوگ. جو غریب عوام ہے انہوں نے بہت اچھا یہ فیصلہ لیا ہے کہ غریب عوام کے لیے یہ بجلی کے یونٹ میں جو کمی کی ہے اس کے لیے انہوں نے ان کا دل سے تھا گرائیوں کے شکر ادا کرتے ہیں. ایسے اور بھی ان کو کرنے چاہیے اعتماد. چلیں، اچھا پازیٹیو امیج ہے گورنمنٹ کی طرف سے. عام عوام کے لیے ریلیف اگر ان کو ملتا ہے تو یہ تو اچھی بات ہے. ٹھیک ہے، ابھی بجلی کے جو بل پہلے بڑھ رہے تھے ابھی وہ کم ہوں گے تو پھر ہمارا بجٹ بھی کم ہو جائے گا. اس وجہ سے اچھا ہی ہے کہ بجلی کم ہوئے گی تو پھر ہمارا بجٹ بھی اچھا ہو جائے گا. اچھی بات ہے اگر کوئی پلس پوائنٹ مل رہا ہے اگر عوام کو کسی بھی لحاظ سے، چاہے وہ بجلی کے لحاظ سے مل رہا ہے چاہے پیٹرول کے لحاظ سے مل رہا ہے، تو یہ حکومت کا جو ہے نا یہ اچھا پوائنٹ ہے. اور اسی طرح کے جو ہے نا انیشیٹو آگے بھی نا فیوچر میں بھی لینے چاہیے جس سے کوئی نہ کوئی بینیفٹ ملے وہاں کو. انہوں نے بہت اچھا جو ہے نا قدم لیا ہے جو ہے نا عوام کے لیے جو ہے نا 7.5 روپے جو ہے نا یونٹ کم کی ہے. یہ ان کا بہت شکریہ ہے اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. جو ہے اقدام کر رہے ہیں وہ ملک اور قوم کے لیے بہت اچھا ہو رہا ہے. جب شہباز شریف نے 7.5 روپے پر یونٹ کم کیا ہے تو انشاءاللہ انہوں نے اچھا ریلیف دیا ہے اور اچھا اثر پڑے گا اور بجلی کے بل بھی کم آئیں گے اور ہم پر بوجھ بھی کم ہوگا. وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے بجلی کی قیمت میں کمی کے اعلان کو ملتان کی صنعت کار اور تاجر برادری نے خوشائند قرار دیا ہے. بجلی کی قیمت میں کمی سے معاشی سرگرمیوں میں تیزی آئے گی. رپورٹ کر رہے ہیں ملتان سے دلاور حسین. وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے بجلی ٹیرف میں کمی کے اس فیصلے سے صنعتی پیداوار کی لاگت میں کمی آئے گی، معیشت کو فروغ حاصل ہوگا اور روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے. تمام انڈسٹری چلتی تو الیکٹرکسٹی پہ ہے. الیکٹرکسٹی کے بل بہت زیادہ تھے. اب حکومت کے اس فیصلے سے ہماری پروڈکشن بڑھے گی اور ہماری جو پیداواری صلاحیت ہے وہ بڑھے گی. اس سے نہ صرف ہمیں فائدہ ہوگا بلکہ اینڈ کنزیومر کو بھی فائدہ ہوگا. ایگریکلچر کے پراسپیکٹو سے اگر بات کروں تو یہ کاشتکار دوستوں کے لیے بڑی خوشائن بات ہے. اس سے یہ ہوگا کہ جو ہمارے کاشتکار دوست اپنی ٹربائن یوز کرتے تھے یا الیکٹریسٹی کی ان کی ٹربائنس تھیں تو اس سے ڈیفینیٹلی ہے کہ جو ان کے ہیوی بلز آتے تھے وہ کم ہوں گے. تو یہ حکومت پاکستان کی طرف سے بڑی خوشائن بات ہے. تاجر برادری اور صنعت کاروں نے حکومت کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت کا یہ فیصلہ کاروباری طبقے اور ملک کی معیشت کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا. گورنمنٹ نے ریلیف دیا ہے بجلی کے اندر 7 روپے سم تھنگ کا، تو اس کا سب سے بڑا امپیکٹ جو آئے گا وہ یہ آئے گا کہ ہماری کاسٹ آف پروڈکشن جو تھی وہ انکریز ہوئی ہوئی تھی. اب اس سبسڈی کی یا ریلیف کی وجہ سے کیا ہوگا، اس کاسٹ میں کمی آئے گی اور اس کاسٹ میں کمی آنے کی وجہ سے پروڈکشن میں اضافہ ہوگا. بجلی کی قیمتوں میں کمی سے صنعتی شعبے کی پیداواری صلاحیت میں اضافہ ہوگا. ملکی برآمدات میں اضافے سے زر مبادلہ کے ذخائر میں بھی اضافہ ہوگا اور ملک کی معیشت مستحکم ہوگی. دلاور حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان. سرحد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے وزیر اعظم کی جانب سے بجلی کی قیمتوں میں کمی کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ گھریلو اور صنعتی صارفین کے لیے بجلی کی قیمتوں میں کمی بڑا عوامی ریلیف ہے. صدر SCCI فضل مقیم خان نے اپنے ویڈیو بیان میں کہا کہ اس اقدام سے صنعتی اور گھریلو صارفین بجلی کی قیمتوں میں کمی کا بھرپور فائدہ اٹھائیں گے. شریف کا نہایت شکر گزار ہوں جنہوں نے ایک طویل جنگ لڑتے ہوئے 2024 جون سے لے کر آج تک جو ٹیرف میں کمی آئی وہ تو آپ لوگوں کو بظاہر پتہ تھا، لیکن آج جو واضح کمی آئی ڈومیسٹک کے لیے اور آل ڈومیسٹک کے لیے 7 روپے 41 پیسے اور انڈسٹریز کے لیے 7 روپے 69 پیسے پر یونٹ میں جو کمی لے کر آئے ہیں، ہم ان کا شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس حالات اور اس موقع کی مناسبت کے مطابق جو انہوں نے ریٹ اور جو بجلی کے ٹیرف میں جو کمی کی ہے
मैं अल्लाह से उम्मीद रखता हूँ कि अब इसी तरह बिजली की लोड शेडिंग भी कम होगी और इसका भरपूर फ़ायदा इंडस्ट्रीज़ और कमर्शियल और डोमेस्टिक वाले भरपूर फ़ायदा उठाएंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा के मनशियात की रोकथाम के कमीशन का रुकन मुंतखब कर लिया गया है। ये इंतखाब अक़वाम मुत्तहिदा की इक़्तिसादी और समाजी काउंसिल में न्यूयॉर्क में होने वाले इंतखाबात में अमल में आया। पाकिस्तान को 2026 से 2029 तक 4 साल मुद्दत के लिए मुंतखब किया गया है। पाकिस्तान ने मुख्तलिफ इलाकाई ग्रुपों के लिए दस्तियाब नशिस्तों पर मुकाबला करने वाले ममालिक में सबसे ज़्यादा वोट हासिल किए। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के लिए पाकिस्तान के मुस्तकिल मिशन की जानिब से बयान में कहा गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा की इक़्तिसादी और समाजी काउंसिल की जानिब से मिलने वाली ज़बरदस्त हिमायत पर मशकूर हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के आरिया फार्मूला इजलास में पाकिस्तान ने दहशतगर्द गिरोहों के ज़ेर कब्ज़ा गैर कानूनी हथियारों के खिलाफ आलमी इक़दाम का मुतालबा किया है। सलामती काउंसिल के आरिया फार्मूला इजलास में पाकिस्तानी मिशन के काउंसलर सैयद आतिफ रजा ने कल अदम TTP, बलोच लिबरेशन आर्मी और मुजीद ब्रिगेड के जरिए जदीद और मोहलिक गैर कानूनी हथियारों के हुसूल और इस्तेमाल पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि दहशतगर्द गिरोहों के पास अफगानिस्तान में छोड़े गए अरबों डॉलर मालियत के गैर कानूनी हथियार मौजूद हैं जो पाकिस्तान के शहरियों और मुसल्लह अफवाज के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं। पाकिस्तानी मंदूब ने कहा कि गैर कानूनी हथियारों को बाजियाब कराया जाए। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद ने कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुतनब्बे किया है कि हुकूमत सब्र का मुजाहिरा कर रही है, तहम मुल्क और रियासत मुखालिफ तकारीर पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। रिपोर्ट कर रहे हैं वकार अहमद। BYC क्या है? हकीकत सबको मालूम है। तर्जुमान बलूचिस्तान गवर्नमेंट शाहिद रिंद कहते हैं बलूचिस्तान नेशनल पार्टी लॉन्ग मार्च कोयटा पहुंचने से सिक्योरिटी खदशात हैं। सूबे भर में सेक्शन 144 नाफिज है, इसलिए BNP को रेड जोन में धरने की इजाजत नहीं दी जाएगी। BNP से मुज़ाकरात के 2 राउंड्स हुए, दोनों नाकाम रहे। BNP क़यादत को शाहवानी स्टेडियम में धरने के लिए कहा गया था मगर वो नहीं माने। गुज़िश्ता रोज़ धरने में BYC की क़यादत बिलखुसूस डॉक्टर सबिया की जानिब से एक ऐसी तकरीर की गई जो तकरीर सूबे की हुकूमत के लिए, रियासत के लिए उस पर बहुत उस तकरीर पर तशवीश है। और सबसे हैरान कुन बात यह है कि एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जो कि इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड है उसके प्लेटफॉर्म पर एक रियासत मुखालिफ तकरीर की गई और इसका जायज़ा कल लिया गया और इस पर जो कानूनी कार्रवाई बनती है उसका आगाज़ हो चुका है और कानून अपना रास्ता लेगा। इसके अलावा गुज़िश्ता रोज़ तकरीर में बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह सरदार अख्तर मेंगल की जानिब से सूबाई हुकूमत के ख़िलाफ़ जो हर्जा सराई की गई उसका जवाब देने का इख्तियार और सलाहियत सूबाई हुकूमत, वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी, उनके कौम के लोग और उनके स्पोक्स पर्सन पूरी तरह रखते हैं। लेकिन वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की जानिब से पहले रोज़ से ये वाज़ेह हिदायत थी कि इस पॉलिटिकल प्रोसेस के दौरान कोई ऐसी बात ना की जाए जो उसे डीरेल करे या फिर जो उनकी पॉलिटिकल तरबियत है उस पर उसका कोई असर पड़े। सरबराह BNP सरदार अख्तरजान मींगल की रियासत मुखालिफ तकरीर का भी जवाब दिया जाएगा। डॉक्टर सबिया ने भी धरने में पाकिस्तान मुखालिफ तकरीर की। मुल्क मुखालिफ तकरीरों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई लाजमी की जाएगी। जाफर एक्सप्रेस के वाक़े के बाद जब दहशतगर्द उस वाक़े में मारे गए तो उनकी लाशों को जब कोयटा लाया गया तो उसके बाद BYC की जानिब से एक प्रोटेस्ट किया गया और उस प्रोटेस्ट पे कहाँ कहाँ कानून की किस किस तरह खिलाफ वर्जी हुई इस पर DIG ऑपरेशंस और मैं ख़ुद आज से चंद रोज़ कबल आपको सारी सूरत हाल से आगाह कर चुके हैं। BYC के प्रोटेस्ट के बाद बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने जो है एक कॉल दी लॉन्ग मार्च की और लॉन्ग मार्च जो है वो वर्ड से कोयटा की तरफ आया और इस बात का भी जिक्र पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में हो चुका है कि इस लॉन्ग मार्च के कोयटा पहुंचने की सूरत में कुछ सिक्योरिटी खदशात थे जिनको तकवीत दी उन वाक़यात ने जो कि डबल रोड पर और लकपास पर हुए। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए जो है चीज़ों को पॉलिटिकली मैनेज करने की भरपूर कोशिश की गई। सूबाई हुकूमत की जानिब से वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने न सिर्फ सूबाई असम्बली में मौजूद जो पार्लिमानी जमातें हैं उनसे राब्ते किए बल्कि जो बाहर हैं उनसे भी गुफ्तु शनीद का सिलसिला जारी रहा। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत का कहना था सरदार अख्तरजान मींगल के 3 बड़े मुतालिबात में डॉक्टर महरंग बलोच की रिहाई का मुतालबा भी शामिल था, लेकिन महरंग बलोच से हुकूमती वफ्द की जेल में कोई मुलाकात नहीं हुई। तर्जुमान का एक सवाल पर कहना था अफगान महाजरीन के हवाले से विफाक की पॉलिसीज के पाबंद हैं, ताहम अदालत आलिया के तफसीली फैसले का इंतजार है। वकार अहमद, PTV न्यूज़, कोयटा।
فتنہ الخوارج کم عمر پاکستانی قبائلی نوجوانوں کو دہشت گردی کی آگ میں ایندھن کے طور پر استعمال کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں متاثرین کی ایک بڑی تعداد فتنہ الخوارج کی انتہا پسندی کو مسترد کر رہی ہے۔ اس حوالے سے ہلاک خارجی شہریار کی والدہ کا پیغام سامنے آیا ہے۔ شہریار کی والدہ نے کہا کہ ظالم خوارج باقی بیٹوں کو بھی رابطہ کر کے ہراساں کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ گاؤں چھوڑ رہے ہیں۔ انہوں نے تمام ماؤں سے گزارش کی ہے کہ وہ اپنے بچوں کا خیال رکھیں۔ ما زوی و هغه مدرسه ویله کله چې د مدرسې نه فارغ سوی راغلی کور ته دې ظالمانو له ما نه بوتلی حکومت خلاف یې جنګولی زه دوه درې ځله پسې لاړم ما ته یې نه راکولی هغه دې ظالمانو له لاسه مړ سوی اوس له دې نه بعد مې د نورو زمانو سره رابطې کوي په موبایل خبرې ورسره کوي اوس موږ خپل تانګ یو اوس موږ دې له لاسه کلی پرېږدو درومو اوس د دا نورو میندو طرحه اوس نورو میندو ته دا وایي چې په خپلو بچو پشاور میں لوگوں نے کالعدم تنظیم بی ایل اے کی دہشت گردی کے خلاف احتجاج کیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ جعفر ایکسپریس واقعے میں بے گناہ پاکستانیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ دہشت گردوں کو سرعام پھانسی پر لٹکایا جائے۔ ہم کہتے ہیں کہ دہشت گرد ہے، جو ان کے ساتھ ملوث ہے وہ غلطار ہے، جو راہ ایجنٹ ہے وہ پاکستان کا غلطار ہے، جو ہندوستان کا یار ہے وہ ہمارا غلطار ہے۔ بالکل ان کو پاکستان میں رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ان کو سرعام پھانسی دی جائے۔ پاکستان میں غیر قانونی مقیم افغانوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ تورخم سرحد کے راستے وطن جانے والے افغان شہری نے پاکستان میں اچھا وقت گزارنے پر حکومت اور عوام کا شکریہ ادا کیا۔ مزید احوال بتا رہے ہیں تورخم میں موجود ہمارے نمائندہ عمر شمواری۔ ملک بھر میں غیر قانونی افغان مہاجرین کو رضاکارانہ طور پر افغانستان جانے کے لیے جو ہدایت دی گئی تھی وہ ختم ہو گئی۔ ابھی افغانستان بے دخلی کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بڑی تعداد میں تورخم بارڈر پر یہ افغانی آئے ہوئے ہیں جو افغانستان جا رہے ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ ایک افغانی موجود ہے، ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ افغانستان جا رہے ہیں، کیسے تاثرات ہیں آپ کے؟ پاکستان میں بہت اچھے لوگ ہیں، بڑے ٹائم گزارے اس کے ساتھ، اس نے بولا ہم خوشی نال جا رہے ہیں افغانستان۔ جی بالکل، اپنے افغان شہری کی بات ان کا کہنا تھا کہ ہم نے پاکستان میں بھی بہت زبردست ٹائم گزارا ہے کہ حکومت سے یا کے لوگوں سے اتنی خوش ہوش ہے اور ابھی خوشی سے افغانستان جا رہے ہیں۔ محکمہ داخلہ پنجاب کے فارن نیشنل سیکیورٹی سیل کے تحت غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کے انخلاء کی مہم جاری ہے۔ گزشتہ 2 روز میں پنجاب سے 1085 افراد کو تورخم کے راستے واپس بھجوایا گیا۔ پنجاب کے ہولڈنگ ایریاز سے 1359 افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کو آج بھجوایا گیا۔ ترجمان محکمہ داخلہ پنجاب کے مطابق غیر قانونی طور پر مقیم ACC ہولڈرز کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ محکمہ داخلہ پنجاب کے خصوصی سیل کے ذریعے صوبے بھر میں مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ پاکستان میں سرمایہ کاری کو فروغ دینے کا مشن پہلا 3 روزہ اوورسیز پاکستانیز کنونشن کا 13 سے 15 اپریل تک انعقاد ہوگا۔ MD اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن افضال بھٹی نے سید قمر رضا چیئرمین بورڈ آف گورنرز اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کے ہمراہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کنونشن میں 500 مندوبین شرکت کریں گے۔ رپورٹ کر رہے ہیں اظہر جاوید۔ OPF کے MD افضال بھٹی نے بتایا کہ ذمہ داریاں سنبھالنے کے بعد سمندر پار پاکستانیوں کی حقوق کے تحفظ کے لیے ہائی کورٹ سیل قائم کیا گیا اور نیب کے ساتھ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ پر دستخط ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی مضبوط قیادت میں ترقی کے اقدامات جاری ہیں اور وزیر اعظم کے مشورے سے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا اعتماد بحال ہو رہا ہے۔ افضال بھٹی نے اعلان کیا کہ پاکستان میں پہلی بار 13 اپریل سے 15 اپریل تک اوورسیز پاکستانیز کنونشن کا انعقاد ہوگا، جس میں تقریباً 500 شرکاء شرکت کریں گے۔ کنونشن کا مقصد بیرونی ملک پاکستانیوں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دینا اور انہیں مکمل تحفظ فراہم کرنا ہے۔ پاک بحریہ کی قیادت میں کمبائنڈ ٹاسک فورس 151 کے اشتراک سے جنگی جہاز PNR اسلط نے صومالیہ کے مشرقی ساحل کے نزدیک بحیرہ عرب میں سمندری قزاقی، مسلح ڈکیتی اور دیگر غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف پیٹرولنگ کی۔
جہاز نے جدید ریڈار اور سینسرز کے ذریعے خلیج عدن کے تجارتی روٹ کی نگرانی کی، جس سے بین الاقوامی بحری جہاز رانی کے لیے درپیش خطرات میں کمی آئی۔ یہ آپریشن پاک بحریہ کے محفوظ سمندری تجارت کے عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر کے ضلع ڈوڈا میں ایک ہندوتوا کارکن کی طرف سے قرآن پاک کے حوالے سے سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد اپلوڈ کیے جانے کے خلاف زبردست مظاہرے پھوٹ پڑے ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ڈوڈا شہر اور بھدرواہ میں بڑے پیمانے پر مظاہرے کیے گئے۔ مظاہرین نے مجرم کو سخت سزا دینے کا مطالبہ کیا۔ بھدرواہ میں ہڑتال بھی کی گئی۔ علاقے میں صورتحال کشیدہ ہے۔ انتظامیہ نے حالات قابو میں رکھنے کے لیے بڑی تعداد میں بھارتی فورسز اہلکار تعینات کر دیے ہیں۔ انتظامیہ نے مظاہروں کو مزید پھیلنے سے روکنے کے لیے ڈوڈا شہر اور کشتواڑ میں موبائل فون اور انٹرنیٹ سروسز معطل کر دی ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں ایک بیان میں ڈوڈا میں ہونے والے گستاخانہ فعل کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے مذہبی کشیدگی کو ہوا دینے اور کشمیریوں کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے کی دانستہ کوشش قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی حکومت کشمیریوں کے مصائب میں مزید اضافہ کرنے کے لیے اس طرح کی اشتعال انگیزی کر رہی ہے۔ قابض انتظامیہ نے کشمیری مسلمانوں کے املاک کی ضبطگی کا مذموم سلسلہ جاری رکھتے ہوئے ضلع رامبن میں 2 کشمیریوں کی زرعی اراضی کالے قانون کے تحت ضبط کر لی ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کو منسوخ کرنے کے بعد مودی حکومت نے کشمیری مسلمانوں کے املاک کی ضبطگی کا سلسلہ تیز کر دیا ہے، جس کا واحد مقصد علاقے میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنا ہے۔ ضلع کٹھوعہ کے مختلف علاقوں میں بھارتی فورسز کا تلاشی آپریشن مسلسل 14ویں روز بھی جاری رہا۔ بھارتی فورسز اہلکاروں نے تلاشی کی کارروائیوں اور چھاپوں کے دوران اب تک 1 خاتون اور 2 کم عمر لڑکیوں سمیت 2 درجن سے زائد افراد کو گرفتار کیا ہے۔ بھارت میں انتہا پسند مودی سرکار کی جانب سے پارلیمنٹ سے منظور ہونے والے متنازع وقف ترمیمی بل کے خلاف بھارت کے مختلف شہروں میں مسلمانوں کا احتجاج جاری ہے۔ بھارت کے مختلف شہروں میں بڑی تعداد میں مسلمانوں نے بل مخالفت احتجاج کیا ہے۔ مظاہرین نے اس بل کو مسلمانوں کے خلاف ایک سازش قرار دیا ہے۔ لوک سبھا میں اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی نے کہا کہ وقف ترمیمی بل کا مقصد مسلمانوں کو پسماندہ کرنا اور ان کی جائیداد کے حقوق کو غصب کرنا ہے۔ مودی سرکار کی مسلم مخالف پالیسیوں کی بدولت مسلمانوں کا استحصال کیا جا رہا ہے۔ کچھ بات کریں گے غزہ کی صورتحال کی۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اسرائیلی فورسز کے فضائی حملوں میں مزید 60 فلسطینی شہید ہو گئے۔ فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کے ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی کے سربراہ نے کہا ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کے خاتمے کے بعد 1.9 ملین افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ یونیسیف کے اعداد و شمار کے مطابق جب سے حملے دوبارہ شروع ہوئے ہیں، غزہ میں روزانہ کی بنیاد پر 100 بچے شہید یا زخمی ہو رہے ہیں۔ العربیہ کے مطابق یونروا کے سربراہ نے صورتحال کو خوفناک اور انسانیت پر داغ قرار دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بچوں کا قتل بلا جواز ہے، فوری طور پر دوبارہ جنگ بندی کی جائے تاکہ بچوں کی زندگیوں کو تحفظ مل سکے۔ یونروا کے سربراہ نے مزید کہا کہ گزشتہ 18 ماہ سے جاری جنگ میں اب تک تقریباً 15,000 بچے شہید ہو چکے ہیں۔ گزشتہ 18 ماہ میں غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 50,669 ہو گئی ہے اور 1,15,225 فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ کے ایران کو براہ راست مذاکرات کی پیشکش۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایران سے براہ راست بات چیت بہتر ہوگی کیونکہ یہ تیز عمل ہے اور اسے دوسرے فریق کو بہتر سمجھنے کا موقع ملتا ہے بنسبتاً اس کے کہ کسی مصالحت کار کے ذریعے بات کی جائے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے مزید کہا کہ ایران پہلے مصالحت کاروں کو استعمال کرنا چاہتا تھا مگر شاید اب ایسا نہیں ہے۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ امکان ہے کہ ایران براہ راست بات چیت پر آمادہ ہو جائے گا۔ ایران نے براہ راست مذاکرات کا امکان مسترد کر دیا تھا تاہم بالواسطہ بات چیت پر آمادگی ظاہر کی تھی۔ کچھ قومی خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں گے چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی نے آذربائیجان کی ملی مجلس کی چیئرپرسن صاحبہ غفار واواسا انٹر پارلیمنٹری یونین کی 550ویں اسمبلی کے موقع پر تاشکند میں ملاقات کی ہے، جس میں پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان اقتصادی اور سیاسی تعاون کے نئے مواقع تلاش کرنے پر غور کیا گیا۔ ملاقات میں 2 طرفہ تجارتی روابط کا جائزہ لیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی سلامتی، انسداد دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف تعاون کو مزید بڑھانے کی اہمیت پر زور دیا۔ پاکستان اور بیلاروس کے درمیان مختلف شعبوں میں مفاہمت کی یادداشتوں پر منسک میں دستخط ہوئے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان اور بیلاروس کے وزیر توانائی نے تقریب میں شرکت کی۔ عبدالعلیم خان نے کہا کہ بیلاروس کے ساتھ باہمی معاہدوں سے 2 طرفہ تعاون میں اضافہ ہوگا۔ بیلاروس کے وزیر توانائی نے پاکستانی وفد کے لیے غیر استقلالی کے جذبات کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا کہ پاکستان سے مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دیا جائے گا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی حسن اقبال نے کہا ہے کہ سابق دور حکومت میں مخالفین کو جیلوں میں ڈالنے اور ترقیاتی منصوبوں کو روکنے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہوا۔ ناروال میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وفاقی اور پنجاب حکومت ملک کی ترقی کے لیے دن رات کام کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ بجلی کی قیمتوں میں کمی سے عوام کو ریلیف ملے گا اور صنعت ترقی کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ ناروال میں 300 ایکڑ پر انڈسٹریل زون بنایا جائے گا جس سے نوجوانوں کے لیے روزگار کے ہزاروں نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ آج وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز کی قیادت میں وفاقی اور صوبائی حکومتیں دن رات
पाकिस्तान और पंजाब की तरक्की के लिए काम कर रहे हैं। हमने लोगों को रिलीफ देना शुरू किया है और वजीर आजम ने चंद रोज पहले तकरीबन 7.5 रुपया फी यूनिट बिजली सस्ती करने का ऐलान किया है, जिससे मुझे यकीन है कि लोगों को भी बहुत रिलीफ मिलेगा और हमारे कारखानों की पैदावार बढ़ेगी, हमारी ज़राअत की पैदावार बढ़ेगी और पाकिस्तान की बरामदात में भी इजाफा होगा। वफाकी वज़ीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है कि देरीना मुल्की मसाइल के हल के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। बिजली की कीमतों में कमी वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का मुदब्बिराना फैसला है। रिपोर्ट कर रहे हैं सुहेल जमाली। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि हुकूमत ने अवामी फलाह के लिए मुश्किल फ़ैसले भी किए हैं। बिजली की कीमतों में कमी का ऐलान ऐसा इक़दाम है जिस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर तवानाई और पाक फ़ौज खिराज तहसीन के मुस्तहिक़ हैं। ये एक ऐसा ट्रेंड सेट हुआ है जिससे इस गवर्नमेंट की क्रेडिबिलिटी इस बात पे कि वो बहुत मुश्किल फ़ैसले भी कर सकती है आवाम को रिलीफ पहुंचाने के लिए। ये एक बहुत बड़ा जेस्चर है, बहुत बड़ा अमल है, बहुत बड़ा कदम है। आज के इस महंगाई के दौर में मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब को, मिनिस्टर पावर को, अवैस लगारी साहब को और ये जो टास्क फोर्स है जो बनाई गई थी, मैं उनको पाकिस्तान के लोगों की तरफ से अपनी जानिब से मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। वफाकी वज़ीर ने कहा कि हुकूमत इस्लाहाती एजेंडे पर अमल पैरा है और IPP से मुआहदों पर नजर सानी से कौमी ख़जाने को खतीर रकम की बचत होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कराची और हैदराबाद में तरक्याती मंसूबों के लिए बिलतरतीब 15 अरब और 5 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। उन्होंने कहा कि बिजली की पैदावारी कंपनियों की निजकारी की जाएगी और मुसाबकत के लिए 1 से ज़ायद कंपनियों को मौका दिया जाएगा। एक सवाल पर सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि आवाम को उनकी दहलीज पर सेहत की सहूलतों की फराहमी के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। सुहेल जमाली, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची। चेयरमैन CDA मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत वफाकी दारकूमत में तरक्याती उमूर पर इजलास हुआ, जिसमें इस्लामाबाद के मुख्तलिफ सेक्टर्स में तरक्याती कामों में तेज़ी, मरकजी शाहराहों की कशादगी और इंटरचेंजेस की खूबसूरत लैंडस्केपिंग का जायजा लिया गया। चेयरमैन ने मौसम गर्मा में शहर भर में फूल लगाने, अहम चौराहों पर माहौल दोस्त प्लांटर्स नस्ब करने की हिदायत की। उन्होंने CDA मॉडल नर्सरी को रिसर्च सेंटर के मयार पर अपग्रेड करने और मोबाइल ऐप मुतारिफ करवाने का भी हुक्म दिया। वज़ीर आला पंजाब ग्रीन ट्रैक्टर्स प्रोग्राम फार्म मैकेनाइजेशन के फ़रोग में अहम संग मील साबित होगा। लाहौर में ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम के हवाले से इजलास की सदारत करते हुए सूबाई सेक्रेटरी ज़राअत इफ्तिखार अली सहू का कहना था कि मौजूदा हुकूमत के ग्रीन ट्रैक्टर्स प्रोग्राम से मुकामी ट्रैक्टर इंडस्ट्री और काश्तकारों को सपोर्ट मिली है। इजलास में ग्रीन ट्रैक्टर्स प्रोग्राम के बारे में ब्रीफिंग दी गई और इसे जारी रखने के हवाले से तजावीज़ पेश की गई। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील राम मेमन ने कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने हमेशा पाकिस्तान को मजबूत और माशी लिहाज से मुस्तहकम करने की कोशिश की है। कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील राम मेमन ने कहा कि जो लोग मुल्क में अफरा तफरी चाहते हैं उन्हें किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। पीपल्स पार्टी चाहती है कि तमाम सूबे मिलकर चलें और मुल्क की तरक्की में अपना हिस्सा डालें। उन्होंने कहा कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी के मौके पर भी बिलावल भुट्टो जरदारी ने तमाम सूबों को मुत्तहिद होकर काम करने की ज़रूरत पर जोर दिया। और गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने पिंडी घेप में जदीद डायलिसिस सेंटर का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि हुकूमत का मकसद सेहत की सहूलियात को अवाम की दहलीज तक पहुँचाना है। गवर्नर पंजाब ने ऐलान किया कि फतह जंग में भी डायलिसिस सेंटर का क़याम पीर से किया जाएगा, जिससे मकामी मरीजों को रिलीफ मिलेगा। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि वो अवामी खिदमत को अपनी सियासत का महवर समझते हैं। नेशनल जियोग्राफिक ट्रैवल मैगजीन ने पाकिस्तान के भरपूर कुदरती और सकाफती वर्से की वसी पैमाने पर पहचान और आगाही पर जोर दिया है। रवा माह के एडिशन में शाया होने वाले एक मजमूम ने मैगजीन ने शुमाली इलाकाजात में फैले कुदरती पहाड़ों की बेपनाह सियाहती सलाहियत को उजागर किया है। मैगजीन में इस बात की अहमियत को उजागर किया गया है कि मेहमान नवाजी और खूबसूरत पहाड़ी रास्तों की वजह से सियाहत पाकिस्तान का मुस्तकबिल होने का मुस्तहिक है। मजमून में इस बात पर भी जोर दिया गया है कि पाकिस्तान के शुमाली इलाकाजात में भरपूर वर्सा और सियाहत की बेपनाह सलाहियत से फ़ायदा उठाने और गैर मुल्की सयाहों को मुतवज्जे करने के लिए सहूलियात को मज़ीद बेहतर बनाने की ज़रूरत है। और नाज़रीन, मारूफ कवाल गुलाम फरीद साबरी को दुनिया से रुखसत हुए 31 साल बीत गए। उनका शुमार बरे सगीर के उन चंद कवालों में होता है जिन्होंने कवाली को आलमी सतह पर पजीराई बख्शी। रिपोर्ट तैयार की है आयशा आफरीन ने।
غلام فرید صابری 1930 میں بھارتی شہر کلیانہ میں پیدا ہوئے. انہوں نے قوالی کی باقاعدہ تربیت اپنے والد عنایت صابری سے حاصل کی. انہوں نے اپنے بھائی مقبول صابری کے ساتھ مل کر صابری برادران کے نام سے قوالی کا ایک لازوال سفر شروع کیا. سن 70 اور 80 کی دہائی ان کے عروج کا سنہری دور تھا. انہوں نے بھر دو جھولی میری یا محمد جیسی قوالی گا کر دنیا بھر میں اپنے فن کا لوہا منوایا. صابری برادران کے قوالیوں نے نہ صرف برصغیر میں بلکہ دنیا بھر میں صوفی موسیقی کے شائقین کو اپنا گرویدہ بنایا. غلام فرید صابری کی آواز میں گائی مشہور قوالیاں تاجدار حرم، بھر دو جھولی اور میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا آج بھی عقیدت مندوں میں مقبول ہیں، جو سننے والوں پر سحر طاری کر دیتی ہیں. قوالی کے فن میں استاد کا درجہ رکھنے والے غلام فرید صابری نعتیہ قوالی میں اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے. غلام فرید صابری کے قوالیوں میں روحانی گہرائی، فنی مہارت اور جذباتی شدت نمایاں ہوتی تھی، جو سننے والوں کو ایک خاص کیفیت میں لے جاتی تھی. ان کی قوالی صرف موسیقی نہیں بلکہ عقیدت، محبت اور روحانی وابستگی کا اظہار تھی. 5 اپریل 1994 کو غلام فرید صابری اس جہان فانی سے کوچ کر گئے، لیکن ان کا فن آج بھی زندہ ہے. ان کی قوالیاں آج بھی سننے والوں کے دلوں میں بستی ہیں اور قوالی کی دنیا میں ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. عائشہ آفرین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید. ناظرین، محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے. آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت دادو شہید بے نظیر آباد مٹھی 44، ٹنڈو جام حیدرآباد پرڈیدن شور 43، سکرنڈ میرپور خاص موجوداڑو لسبیلا 42، تربت اور نوکنڈی میں 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. ناظرین، کھیل میں خوش آمدید. میں ہوں سمیع اقبال. آپ کو بتاتے چلیں کہ نیوزی لینڈ نے پاکستان کو تیسرے ون ڈے میں 43 رن سے ہرا کر کلین سویپ کر دیا. ماؤنٹ مینگنوئی میں کھیلا گیا میچ بارش کے باعث 42 اوورز تک محدود کیا گیا. نیوزی لینڈ نے 8 وکٹوں پر 264 رن سکور کیے. مائیکل بریسویل نے 59 اور مریو نے 58 رنز کی اننگز کھیلی. پاکستان کی جانب سے عاقف جاوید نے 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. جواب میں پاکستانی ٹیم 40 اوورز میں 221 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی. بابر اعظم 50 رنز کے ساتھ ٹاپ سکورر بیٹر رہے. کیویز کی جانب سے بین سیئرز نے 5 کھلاڑیوں کو پیویلین کی راہ دکھائی. مائیکل بریسویل میچ اور بین سیئر سیریز کے بہترین کھلاڑی قرار پائے. پاکستان کرکٹ ٹیم انتظامیہ نے غیر ملکی شائقین کی جانب سے قومی پلیئر سے بد زبانی کی مذمت کی ہے. پی سی بی کے مطابق غیر ملکی شائقین نے گراؤنڈ میں موجود کرکٹرز کے بارے میں نازیبا الفاظ ادا کیے. پاکستان مخالف آوازیں کسنے پر کرکٹر خوشدل شاہ نے غیر ملکی شائقین کو منع کیا. منع کرنے پر افغان شائقین نے مزید نازیبا الفاظ ادا کیے. 2 افغان شائقین نے خوشدل شاہ سے ہاتھا پائی کی بھی کوشش کی. پاکستانی ٹیم کی شکایت پر 2 غیر ملکی شائقین کو اسٹیڈیم سے باہر نکال دیا گیا. قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان محمد رضوان کا کہنا ہے کہ ٹیم کو بہت سی چیزوں میں بہتری لانا ہوگی. تیسرے ون ڈے کے بعد نیوز کانفرنس کرتے ہوئے محمد رضوان نے کہا کہ ہم 40 اوورز تک اچھا کھیلتے ہیں لیکن فنش نہیں کر پاتے. جہاں پہ 50 اوور جاتے ہیں ہم 40 اوور تک ہر ٹیم کو پکڑ رہے ہیں. اگر آپ چیمپئن ٹرافی ٹرائی اٹھا کے دیکھ لیں 40 اوور تک ہم نے دوسری ٹیم میں اپوننٹ کو پکڑا ہوا ہے جہاں پہ بھی جیسے بھی کنڈیشن تھی جو بھی تھا. اس کے بعد ہم سے اس ٹائم پہ ایک جو ٹائم ہے وہاں سے نکل جا رہا ہے. مگر بہرحال اس پہ ساری چیزوں کو فکس کیا ہوا ہے، نوٹ کیا ہوا ہے اور اس پہ انشاءاللہ امید ہے کہ جا کے جو ہماری جو پیچ اسٹاف ہے مینجمنٹ ہے ساری اس پہ کام کریں گے اور پاکستان ٹیم کو اس واپس شیپ میں لے کے آئیں گے کہ جہاں سے ہمیں 50 اوور میں ساری جو ہماری ایفرٹ 30-35 اوور تک ہوتی ہے وہ 50 اوور تک ہو. ناظرین، اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا. کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز.
हर वक्त।